अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल उर्दू विला। आज मैं जान नावल का पार्ट नंबर 26 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अब वापसी का लंबा सफ़र शुरू हो चुका था। राबिया और दरताशा सो रही थी जबकि मैं जाग रही थी और रकैया की भाभी के बारे में सोच रही थी। रकैया की भाभी चंद रोज़ मेके में रहने के बाद खुद ही चली आई थी और बातों ही बातों में उसने कहा था, मैं आपकी कहानी जानती हूँ। ये सुनकर मुझे राबिया पर गुस्सा आया कि उसने यहाँ क्या हर किसी को मेरी कहानी बता रखी है। फिर ये सोच करके उसने महज मेरी हमदर्दी में जहाँ मेरा जिक्र किया होगा, मेरा गुस्सा जाता रहा। ताहम मुझे ये बात पसंद ना थी कि कोई हमदर्दी से भी मेरा जिक्र करे। रकैया की भाभी ने मुझसे बहुत सारी बातें करते हुए कहा था, हम समझते हैं दुनिया में हम ही सबसे ज़्यादा दुखी हैं, हम ही मसाइल का शिकार हैं। हालांकि ऐसा होता नहीं। बहुत सौ से अगर हमारे दुख ज़्यादा हैं तो बहुत सौ से कम भी हैं। अब आप अपने आप को देखें और पहले मुझे पढ़ने के अलावा किसी चीज़ का होश ना रहा कि पढ़ने का बहुत शौक़ था। फिर पढ़ाने लगी तो खुद को भूल गई, मगर बाप को मैं ना भूली थी। उन्होंने जब देखा कि अब मैं बिल्कुल फारिग हूँ, शादी की कोशिशें शुरू कर दी। मगर अब मसला रिश्ते का था। असल में हमारा कोई भाई नहीं था, सिर्फ 2 बहनें ही थी। इसलिए बा चाहते थे हम हो पढ़ लिख जाएं। मगर छोटी ने सिर्फ ये किया हुआ था। उसकी शादी हो गई जबकि मुझे पढ़ने का शौक़ था। दूसरा, मैं शादी करना भी नहीं चाहती थी मगर माँ बाप के सामने मजबूर हो गई। वैसे भी लड़की कितना ही क्यों ना पड़ जाए, शादी के मामले में उसकी मर्ज़ी मालूम करना बेगैरती समझा जाता है। यही वजह है मेरी शादी हो गई। मगर ये ज़िंदगी तो नहीं जो मैं गुजार रही हूँ। खुद ही सोचिए, उस औरत की कोई ज़िंदगी है जिसको उसका शौहर घूंघट उठाते ही छोड़कर चला जाए। ये है कि बाद में उन्होंने मुझे कबूल कर लिया, मगर सिर्फ मजबूरी से। वो कोई काम ना करते। गो कि मैं खुद कमाती हूँ, मगर दूसरी औरतों की तरह क्या मेरी ये ख्वाहिश नहीं कि मेरा शौहर भी कमाए और अपनी कमाई मेरे हाथ पर रखे। बस बीबी ये समझे, हर कोई ज़िंदगी से समझौता करने की कोशिश में है कि ज़िंदगी कांटों की सेज है। इसमें फूल हैं तो सही, मगर आपने देखा होगा कि एक फूल के साथ कई कांटे होते हैं। इंसान लाख बचे मगर ये कांटे कहीं ना कहीं हराश डाल ही देते हैं। अब देखो, वो मेरे साथ कहीं भी जाना पसंद नहीं करते और मैं कौन सा उनके साथ जाना चाहती हूँ। क्या मैं नहीं जानती? मुझे उनके साथ देखकर लोगों के होंठों पर दबी दबी मुस्कुराहट आ जाती है। मुझे उसकी दास्ताने दर्द सुनकर अपना दर्द कम ही लगा था, वरना जब मैंने उसको पहली बार देखा था तो मेरे होंठों पर भी तंजिया मुस्कुराहट फैल गई थी। ये सुनकर के ये शौहर औरत अपने शौहर से कितनी बड़ी है। सारा सफ़र अपने और लोगों के दुखों का मुवाजना करते हुए गुजर गया था। हम लोग जब घर पहुँचे तो परवेज़ भाई क्लिनिक जा चुके थे। राबिया लोग ऊपर चले गए। जब मेरे लिए अज़रा ने दरवाज़ा खोला तो मुझे देखकर बुरा सा मुँह बनाया और एक तरफ हट गई। मैं सीधी अपने कमरे में आई। कमरे की हालत ख़राब थी। अज़रा मेरी गैर मौजूदगी में सफाई करना भी गवारा ना किया था, और ज़रूरत ही क्या थी उसको सफाई करने की। जब वो मुझसे अपना कोई काम करवाना गवारा ना करती थी तो फिर मेरा काम कैसे करती। मैंने सफरी बैग कंधे से उतारकर एक तरफ रखा और सफाई में जुट गई। शाम तक मैं सफाई से फारिग हो चुकी थी। रात को जब भाईजान वापस आए तो मैं अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके सो चुकी थी कि सफ़र की थकान थी। लेकिन सुबह जब मैं कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही थी, जो कि मेरी अदम मौजूदगी में खुल चुके थे, भाईजान मेरे कमरे में आए। मेरा हाल अहवाल पूछा, कुछ चार सदा के बारे में पूछा तो मैंने बताया। सब लोग बहुत अच्छे थे और बड़ी मोहब्बत से मिले तो वक़्त गुजरने का एहसास ही ना हो सका, इसलिए तो कहा था चली जाओ। भाईजान अपनी उस दिन की हफ़्त मटाते हुए बोले। फिर कुछ देर इधर उधर की बातें करने के बाद बोले, आयशा, मुझे कनाडा जाने के लिए स्कॉलरशिप मिला है, तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे जाना चाहिए। वो मेरी राय पूछ रहे थे।
مجھ سے بہتر آپ سمجھتے ہیں۔ خیال تو جانے کا ہے، تم ساتھ چلو گی؟ انہوں نے پوچھا۔ میں نے کہا ہاں، اور پھر میں نے دیکھا میری بات پر پرویز بھائی کے چہرے پر پریشانی چھا گئی تھی، جس کو چھپانے کے لیے انہوں نے جلدی سے رخ موڑ لیا اور باہر نکلتے ہوئے بولے، اچھا شام کو تیار رہنا، پاسپورٹ کے لیے تصویریں بنوانے جانا ہوگا، اور چلے گئے۔ میں حیرت سے سوچنے لگی، کیا وہ مجھے اپنے ساتھ لے جانا نہیں چاہتے؟ اگر یہی بات تھی تو انہوں نے مجھے ساتھ چلنے کی دعوت کیوں دی؟ ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہو، میں نے سوچا، اور جب پرس اٹھا کر کالج جانے کے لیے باہر نکلی تو عذرا گویا لڑنے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ پہلے میری بات سن لو پھر کالج جانا، وہ مجھے گھورتے ہوئے بولی۔ اس وقت میرے پاس ٹائم نہیں، شام کو سنانا جو سنانا ہے، میں نے لاپرواہی سے اس کو دیکھتے ہوئے کہا۔ بکواس مت کرو، ٹائم نہ ہونے کا کسی اور کو کہنا، میری بات تمہیں اب بھی سننا ہوگی۔ وہ بات کاٹ کر بولی، میں تمہاری پابند نہیں ہوں۔ میں آگے بڑھی تو عذرا نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑا، پھر دانت پیستے ہوئے بولی، محض تم سے نجات پانے کے لیے میں نے ان کو کسی طرح باہر جانے کے لیے آمادہ کر لیا تھا۔ اب اگر انہوں نے رسمی طور پر تمہیں ساتھ چلنے کی دعوت دے ہی دی ہے تو تم اپنے اوقات نہ بھول جاؤ، ساتھ جانے سے انکار کر دو۔ کیوں؟ میں نے تیکھی نظروں سے اس کو آج پہلی بار دیکھا۔ انہوں نے مجھے خود ساتھ چلنے کی دعوت دی ہے۔ اگر وہ مجھے ساتھ لے جانا نہیں چاہتے تو انکار بھی ان کو خود کرنا ہوگا۔ اب میرا ہاتھ چھوڑ دو، وہ وقت گیا جب تم اپنی من مانی کرتی تھی، اب ایسا نہیں ہوگا۔ بہت پرتو بات مجھے غصہ آیا تھا۔ وہ انکار کر سکتے تو میں تم سے بات نہ کرتی۔ اب میری بات بھی سن لو، اگر تم نے ساتھ جانے سے خود ہی انکار نہ کیا تو مجھے میرے بچے کی قسم ہے میں پرویز سے طلاق لے لوں گی، کیونکہ بیوہ ہونا بے اولاد ہونے سے بہتر ہے کہ میں جس کو بچا سکتی ہوں اس کو لے کر تمہارے سائے سے دور چلی جاؤں، اور چونکہ میری بات وہ مانیں گے نہیں، اس لیے میں طلاق اور اپنا بچہ لے کر اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاؤں گی۔ اگر تم ہمارے ساتھ رہی تو پھر ہم بھی نہیں رہیں گے۔ رحم کرو مجھ پر اور میرے گھر پر، کتنے لوگوں کو کھا چکی ہو اب اور کتنوں کو کھاؤ گی۔ اپنے باپ کا گھر اگر آباد دیکھنا چاہتی ہو تو ساتھ جانے سے انکار کر دینا۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو پھر میں وہی کروں گی جو تم سے کہا ہے۔ وہ میرا ہاتھ چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور میں کتنی دیر گمسم سی وہیں کھڑی رہی، پھر سر جھٹک کر کالج چلی آئی، مگر ذہنی طور پر بے سکون ہو چکی تھی۔ پرویز بھائی کے بدلنے کی مجھے امید نہیں تھی، باقی سب تو غیر تھے اس لیے بدل گئے، مگر وہ تو میرے ماں جائے میرے سگے بھائی تھے، پھر وہ کیوں بدل گئے؟ عذرا کہتی ہے مجھے جانے سے انکار کرنا ہوگا، انکار کر دوں تو پھر رہوں گی کہاں؟ کیا اکیلی اسی شہر میں رہ سکوں گی؟ ہیلو عائشہ، گم آئی؟ مس سہیلا نے پوچھا، پھر میز پر پرس رکھتے ہوئے بولی، ارے آپ تو کچھ پریشان لگ رہی ہیں۔ وہ بس طبیعت ٹھیک نہیں۔ تو چھٹی کر لی ہوتی، سہیلا نے مشورہ دیا۔ پہلے ہی بہت کاٹ چکی ہوں، میں نے کہا، پھر گھڑی دیکھ کر کھڑی ہو گئی کہ پیریڈ شروع ہونے والا تھا۔ ویسے بھی جو ٹیچر اسٹاف روم میں آتی وہ پریشانی کی وجہ یا طبیعت کی خرابی کی وجہ ضرور پوچھتی۔ کلاس میں آئی تو ابھی بہت کم لڑکیاں آئی تھیں۔ میں نے حاضری والا رجسٹر نکالا اور دیکھنے لگی، اتنی دیر میں لڑکیاں بھی آ گئیں اور حاضری لینے لگی، مگر رک رک کر۔ پھر جب لیکچر شروع کیا تو پریشان ذہن کی وجہ سے بار بار بھول جاتی، آخر آدھا پیریڈ چھوڑ کر اسٹاف روم میں آ گئی۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہ تھی جو میں نارمل رہتی۔ اس دنیا میں میرا ایک ہی پیار کا رشتہ باقی بچا تھا، وہ خود کو مجھ سے اور میری نحوست سے بچا کر مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہا تھا۔ اگر پرویز بھائی کی جگہ اماں ابا ہوتے تو کیا وہ بھی ایسا ہی کرتے؟ ہرگز نہیں۔ وقت سے پہلے ہی کالج سے نکل آئی، اسٹاپ پر بھی سوچوں میں گم کھڑی رہی، حتیٰ کہ میری روٹ کی 2 بسیں آ کر نکل گئی اور تب مجھے رکشے میں گھر آنے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ گھر آئی
تو چچی آئی ہوئی تھی۔ ان کو سلام کیے بغیر اپنے کمرے میں آئی کہ انہوں نے کون سا میرے سلام کا جواب دینا تھا۔ ہوا مہا جواب میں ایک ہی جملہ سننا پڑتا اور مجھے کیا پڑی تھی کہ آپ بیل مجھے مار کہتی۔ اپنے کمرے میں بند سارا وقت سوچتی رہی۔ کھانے کا بھی موڈ نہ ہوا، یہ تو مجھے خود بھی معلوم تھا۔ پرویز بھائی نے مجھے رسماً ساتھ چلنے کی دعوت دی تھی، لیکن ایسا ہونا تو نہیں چاہیے تھا۔ ان کو کچھ تو سوچنا چاہیے تھا۔ ان کی تو میں سگی بہن تھی، یہاں اکیلی کیسے رہ سکتی تھی؟ دنیا کیا کہتی؟ مگر انہوں نے سوچا بھی تو صرف اپنے گھر کا، اپنے بچے کا۔ بھائی ہی تو تھے، ماں باپ تو نہ تھے۔ شام کو ڈیوٹی سے واپسی پر حسب وعدہ پرویز بھائی میرے کمرے میں آئے اور مجھے آرام سے لیٹے دیکھ کر بولے، چلو بھائی جلدی کرو عائشہ، تم تو بڑے آرام سے لیٹی ہو، کس بات کی؟ میں نے ان کو غور سے دیکھتے ہوئے ایک دم انجان بن کر پوچھا اور اٹھ بیٹھی۔ بھائی تصویروں کے لیے اسٹوڈیو نہیں جانا؟ بھائی جان نے کہا تو میں اٹھ کر ان کے مقابل آئی اور ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ کیا وہ واقعی بدل گئے تھے؟ میرے اس طرح دیکھنے پر بھائی جان بولے، کیا دیکھ رہی ہو؟ جلدی کرو، پہلے ہی دن کم رہ گئے ہیں۔ میرے اور تمہاری بھابھی کے کاغذات کب کے تیار ہو چکے ہیں، اب بس تمہارے ہی رہ گئے ہیں۔ گویا ان کا پہلے مجھے ساتھ لے جانے کا پروگرام نہیں تھا، اس لیے صرف اپنے اور بھابھی کے کاغذات بنوائے تھے۔ کچھ نہیں، میں نے دکھ سے ان کو دیکھتے ہوئے رخ بدل لیا اور سنجیدگی سے کہا، بھائی جان مجھے افسوس ہے میں آپ کے ساتھ نہ جا سکوں گی۔ بھائی جان نے چونک کر مجھے دیکھا، کچھ وقت خاموشی کی نظر ہوا، پھر انہوں نے پوچھا، کیوں نہ جا سکو گی عائشہ؟ بس موڈ نہیں اپنا وطن چھوڑنے کا، آپ جائیں۔ زندگی میں ترقی کے ایسے مواقع کبھی کبھار ہی ملتے ہیں، میں یہیں پر ٹھیک ہوں، میں نے ضبط کرتے ہوئے کہا، حالانکہ دل چیخ چیخ کر رونے کو چاہ رہا تھا۔ لیکن صبح تو تم نے کہا تھا کہ چلو گی، اب کیا ہوا؟ وہ پتہ نہیں کیا پوچھنا چاہتے تھے مجھ سے۔ صبح کی بات چھوڑیں، اب جو کہہ رہی ہوں کہ میں آپ کے ساتھ نہ جا سکوں گی، میں نے صاف صاف کہا کہ اندر کی بات بتا کر میں اپنے باپ کا گھر برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اچھا جیسی تمہاری مرضی۔ پرویز بھائی کچھ دیر کھڑے رہے، پھر باہر نکل گئے۔ انہوں نے زیادہ اصرار نہ کیا تھا، شاید یہ سوچ کر کہ میں کہیں ان کے ساتھ جانے کی حامی نہ بھر لوں، اور میں پاگل تھی جو یہ حامی بھرتی۔ محض میری وجہ سے وہ پاکستان چھوڑ کر جا رہے تھے اور میں پھر ساتھ جانے کی حماقت کرتی۔ پاگل تھی کیا؟ حالانکہ اب مجھے پاگل ہی ہو جانا چاہیے تھا کہ یہ آخری دکھ پہلے دکھوں سے زیادہ بھاری تھا۔ وہ سب تو دنیا چھوڑ گئے تھے، اس لیے مجھے بھی چھوڑ دیا، لیکن پرویز بھائی زندہ ہوتے ہوئے بھی اپنی ذمہ داری چھوڑ کر جا رہے تھے، میں ان کی ذمہ داری ہی تو تھی۔ ٹھیک 10 دن بعد وہ سب جانے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ گاؤں سے سب لوگ ان کو الوداع کہنے آئے ہوئے تھے۔ جاتے ہوئے پرویز بھائی مجھ سے ملے، پھر کہا، صرف 3 سال کی بات ہے، پھر میں آ جاؤں گا اور یہ 3 سال تم اسی گھر میں رہ سکو گی۔ ہاسپٹل سے اجازت میں نے لے لی ہے اور 3 سال بعد تو میں آ ہی جاؤں گا۔ حالانکہ مجھے یقین تھا عذرا ان کو آنے نہیں دے گی۔ دیکھو میں تمہیں باقاعدگی سے خط لکھتا رہوں گا، تم بھی جواب ضرور دیا کرنا، کوئی فکر نہ کرنا۔ ڈاکٹر ذاکر تو یہاں تمہارے پاس ہوں گے ہی، چچا اور ریاض بھائی وغیرہ بھی آتے رہیں گے۔ وہ مجھے تسلی دیتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ جی بھائی جان، میں نے بامشکل کہا۔ سارا خلق سوکھ رہا تھا، دل کو اندر جیسے کوئی مٹھی میں لے کر دبا رہا تھا۔ میں ضبط کرنے کی پوری کوشش کر رہی تھی، پتہ نہیں کیوں جب پرویز بھائی گھر سے نکل رہے تھے ضبط کا دامن میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ میں چیخ مار کر ان سے لپٹی اور زور زور سے رونے لگی۔ پرویز بھائی پوری قوت سے مجھے خود سے لپیٹ لیا اور خود ان کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ میں لوگوں اور وقت کی پرواہ کیے بغیر روتی گئی کہ اچھی طرح جانتی تھی یہ آخری ملاقات ہے۔ پھر پیار کی یہ ٹھنڈک مجھے کبھی نہیں ملنا تھی۔ ایاز، اماں،
अब्बा और फेरोज़ जब मुझे छोड़कर अपने आखिरी सफ़र पर रवाना हुए थे तो मैं होश में नहीं थी। मैं उनमें से किसी को भी उनके आखिरी सफ़र पर जाते हुए ना देखा था, लेकिन परवेज़ भाई को उससे जुदा करके हमेशा के लिए जाते हुए आखिरी बार देख रही थी। मेरे जीते जी उनकी वापसी नामुमकिन थी, फिर मैं कैसे ना रोती। ड्रामा। माँ अज़रा की आवाज़ नफ़रत भरे अंदाज में कानों में टकराई। मैं चौंकी और फिर संभल गई और भाईजान को छोड़कर अलग हट गई। जाकिर साहब, आयशा का खास ख्याल रखिएगा और भाभी आप भी तवज्जो रखिएगा, भाईजान राबिया से कह रहे थे। फिर वो मुझे प्यार करते हुए बाहर निकले। सबके साथ एयरपोर्ट जाने से मैंने इनकार कर दिया था। फ़ायदा क्या था? वहाँ इतने लोगों की नफ़रत भरी नज़रें सहने की मुझ में हिम्मत नहीं थी। फेरोज़ ज़िंदा होते तो क्या इन लोगों की ज़रूरत थी कि मुझसे इस तरह नफ़रत करते? मगर तब उन्होंने मुझसे नफ़रत की ही कब थी? वो सब तो मुझे पाकर खुश थे। खेल तो किस्मत ने खेला था। परवेज़ भाई चले गए, मगर मैं बाद में भी बिलखती रही। राबिया मुझे संभालने लगी, चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, मगर मुझे सब्र नहीं आ रहा था। आता भी तो कैसे, जबकि मालूम था आप परवेज़ भाई मुझे कभी नहीं मिलेंगे। मेरे जीते जी अज़रा उनको आने नहीं देगी, फिर मैं क्यों ना रोती इस आखिरी रिश्ते से जुदा होते हुए। बहुत दिन मैं बुखार में जलती रही। कॉलेज से छुट्टी ले रखी थी। राबिया बहुत ख्याल रखती थी, मगर तबीयत किसी तरह भी संभलने में ना आ रही थी। यहाँ तक कि कनाडा से परवेज़ भाई का हरियत का हाथ भी आ गया। मुझे देते हुए राबिया ने कहा था, अब तो ठीक हो जाएं। वो लोग तो वहाँ आराम से अपनी ज़िंदगी शुरू कर चुके हैं, जबकि अब आप भी खुद को संभाल लीजिए। वो चली गई तो मैंने हाथ खोला। परवेज़ भाई ने लिखा था, प्यारी बहन आयशा, बहुत प्यार। हम यहाँ हैरियत से हैं और तुम्हारी हैरियत खुदावंद करीम से नेक चाहते हैं। हम लोग हैरियत से कनाडा पहुँच गए हैं। रहाइश हॉस्पिटल की तरफ से मिली है। तुम्हारी भाभी और मुन्ना तुम्हें बहुत याद करते हैं और मेरा तो फ़िलहाल सारा ध्यान ही तुम्हारी तरफ है। तुम कैसी हो? कॉलेज जा रही हो या फ़िलहाल छुट्टियां ले रखी हैं? हाथ मिलते ही जवाब लिखना। मैं तुम्हारी वजह से बहुत परेशान हूँ। वस्सलाम, तुम्हारा भाई परवेज़। मैंने हाथ को एक बार नहीं कई बार पढ़ा और फिर हंस पड़ी। भाई ने लिखा था, तुम्हारी भाभी और मुन्ना तुम्हें बहुत याद करते हैं। कितनी गलत बात लिखी थी। मुन्ना हसन, जिसको मुझे उठाने की इजाज़त ही ना थी, जिसको मेरी पहचान ही ना थी, वो मुझे याद करता था। और अज़रा, वो मुझे याद कर सकती थी? कभी नहीं। वो तो अपने ख्यालों में भी मेरी आमद को पसंद ना कर सकती थी। बड़ी मुश्किल से वो अपने शोहर और बच्चे को मेरे साए, मेरे मनहूस वजूद से बचा कर लेकर गई थी। फिर मुझे याद कैसे कर सकती थी? जाते हुए भी उसने मुझसे मिलना गवारा ना किया था। अब वो मुझे याद करती थी, था ना सफ़ेद झूठ। हाथ पार कर मुझे रोना भी आया और हंसी भी। ताहम उसके बाद मेरी तबीयत आहिस्ता आहिस्ता संभलने लगी थी। पूरा एक महीना मैंने कॉलेज से छुट्टियां ली थी, फिर खुद को संभालते हुए कॉलेज जाना शुरू कर दिया था। एक नई ज़िंदगी शुरू हो गई थी। घर गो के बहुत बड़ा ना था, मगर फिर भी रात को मुझे अकेले डर लगा करता था। ज़रा सी भी आहट होती तो जान निकल जाती कि पता नहीं कौन है। पत्ता भी हिलता तो मारे खौफ के रंग पीला पड़ जाता। ऐसे में मैं सारी रात जाग कर गुजारती। खासकर खराब मौसम में तो ये खौफ और भी बढ़ जाता जब बादलों के साथ बिजली भी कड़कती। ऐसे मौसम में तो मैं अम्मा के पास उनसे लिपट कर सोया करती थी, लेकिन अब वो सारे नहरे ख़त्म हो चुके थे। माँ भी दुनिया की कैसी प्यारी चीज़ है। उसकी मौजूदगी औलाद के लिए मोहब्बत और रहमत होती है, और मैं इस रहमत से महरूम हो चुकी थी और अब अपनी तन्हाई से बहुत खौफज़दा थी। दिन तो जैसे तैसे लोगों में गुजर जाता था, मगर रात काटना मुश्किल हो जाता। पहले तो परवेज़ भाई के कनाडा जाने के बाद मेरी खराब तबीयत की वजह से राबिया रात को मेरे पास ही रुक जाती थी। मगर कब तक? उसने मुझे अपने साथ रहने की दावत दी थी, मगर मैंने इनकार कर दिया था। अच्छा नहीं लगता था मेरा उनके साथ रहना। अब मैं थी और डरी सहमी खौफ बड़ी जागती रातें, मगर
اس کا کوئی حل میرے پاس نہیں تھا۔ پھر میں کیا کرتی؟ زندگی کا اپنا ایک رنگ ہے۔ جب ایک شخص جو ہمارے ساتھ رہتا الگ ہونے لگتا ہے تو ہماری جان پر بن جاتی ہے اور ہم سوچتے ہیں اگر یہ ہم سے بچھڑ گیا، دور چلا گیا، ہم کیسے زندہ رہیں گے؟ شاید اس کی جدائی میں مر جائیں گے، مگر ایسا نہیں۔ وقت آہستہ آہستہ اپنی گرد ان کی یادوں پر ڈالتا رہتا ہے، یہاں تک کہ پھر ہمیں لوگ برائے نام ہی یاد رہ جاتے ہیں۔ تاہم یہ بھی ایک سچ ہے کہ اس کے باعث وہ کبھی کسی حوالے سے، کسی واقعے سے یاد آتے ہیں تو دل کی طرف بڑھ جاتی ہے۔ میں بھی اس نئی زندگی کی عادی ہو چکی تھی، مگر سکون، لمبی نیند کبھی نہ آئی تھی۔ رات میں اب بھی کئی بار آنکھ کھلتی، خوف آتا، مگر میں پھر سے سونے کی کوشش شروع کر دیتی تھی کہ یہ خوف تو عمر بھر کے لیے ملا تھا، اور اب جب تک میں زندہ ہوں مجھے تنہا ہی رہنا تھا۔ پھر یہ ڈر اور خوف کیسا؟ زندگی سے آنکھ مچولی کھیلتے 2 سال گزر گئے تھے۔ پرویز بھائی کے ہاتھ باقاعدگی سے آتے تھے اور میں جواب بھی دھیان سے دیا کرتی تھی۔ اس دوران میں رابعہ کئی بار اپنے گاؤں گئی تھی۔ اس نے مجھے بھی ہر بار ساتھ چلنے کی دعوت دی تھی، مگر میں نے ہر بار انکار کر دیا تھا کہ یہ تنہائی تو عمر بھر کا تحفہ تھی، پھر کہاں تک لوگوں کا عارضی سہارا حاصل کرتی۔ اس دن میں کالج سے بہت خوش ہوئی آئی تھی کیونکہ ایک ریسرچ آرٹیکل لکھنے پر میری پروموشن ہوئی تھی اور میں لیکچرار سے پروفیسر بن گئی تھی۔ اس پروموشن کی خبر تو کئی دن سے میرے کان میں پڑ رہی تھی، مگر باقاعدہ آج پرنسپل نے مجھے بلا کر تعریفی سند کے علاوہ پروموشن کے کاغذات بھی دیے تھے۔ اصل میں پرویز بھائی کے جانے کے بعد رات کی تنہائی میں اپنا خوف کم کرنے کے لیے میں نے پڑھنا شروع کر دیا تھا اور تحقیقی مقالے کے لیے مواد جمع کرنا شروع کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں آج میں پروفیسر بن گئی تھی۔